جب قدیم ہندوستان کے تخت لرز رہے تھے جب راجے راجواڑے کمزور ہو چکے تھے جب دھرتی سچے رہنما کی منتظر تھی تب مٹی کے ایک ذرے سے ایک کہانی جنم لیتی ہے ایک غریب لڑکا جس کی آنکھوں میں بادشاہت کے خواب اور دل میں آگ تھی چندر گپت موریا ایک عظیم استاد نے اسے رستہ دکھایا چانکیا ایک ذہین سیاستدان ایک درویش فلاسفر وہ استاد جس نے قسم کھائی تھی کہ ظلم کے نظام کو جڑ سے اکھاڑ پھینکے گا چاکیا اور چندر گپت نے مل کر ایک خواب دیکھا ایک متحد ہندوستان کا خواب ایک ایسے عہد کا خواب جہاں انصاف تلوار سے زیادہ طاقتور ہو یہ کہانی ہے ایک شاگرد کی جس نے قسمت کو شکست دی یہ کہانی ہے ایک استاد کی جس نے بادشاہوں کو چیلنج دیا اور یہ داستان ہے اس سلطنت کی جس نے ہندوستان کی تاریخ ہمیشہ کے لیے بدل دی چندر گپت موریہ کا عروج موریہ سلطنت کی بنیاد چوتھی صدی قبل مسیح میں موریہ خاندان کی سلطنت کے قیام کے ساتھ ہندوستان میں ایک نئے سیاسی دور کا آغاز ہوا اس خاندان نے تاریخ میں پہلی مرتبہ ہندوستان کے بڑے حصے کو ایک سیاسی وحدت کی شکل دی اور یہاں ایک ہی بادشاہ کی حکومت قائم کر کے یہاں یکساں قوانین کا نفاذ کیا تاریخ ہند کی سب سے بڑی اور پہلی سلطنت موریہ تھی جس کا بانی چندر گپت موریہ تھا موریہ خاندان کے بانی چندر گپت موریہ کے ابتدائی حالات پر صدیوں کی گرد جمی ہوئی ہے اور زیادہ معلومات نہیں ملتی البتہ مختلف ماخذ ہمیں بتاتے ہیں کہ وہ ایک خانہ بدوش قبائلی سردار کا بیٹا تھا اور پھلی دان میں پیدا ہوا یہ شہر ضلع میاں والی میں اس جگہ واقع تھا جہاں اب پیلا موجود ہے مختلف محققین کے مطابق لفظ پیلا خود پھلی دان کی ایک بدلی ہوئی شکل ہے بچپن ہی میں چندر گپت موریا باپ کے سائے سے محروم ہو گیا اس کا باپ ایک لڑائی میں مارا گیا تھا اس کا ایک ماموں چندر گپت موریا اور اس کی بے آسرا ماں کو پاٹلی پترا لے آیا جہاں اسے ایک چرواہے نے ایک شکاری کو بیچ دیا شکاری کے جانوروں کی دیکھ بھال کرتے ہوئے اس کی ملاقات چانکیا سے ہوئی جس نے اس کی ذہانت اور جسمانی وجاہت کو دیکھتے ہوئے اسے شکاری سے خرید لیا اور اپنے ساتھ ٹیکسلا لے گیا یہاں چانکیا نے چندرگپت کی تربیت کی اور اسے ٹیکسلا یونیورسٹری کا فارغ تحصیل بنایا چندرگپت کے بارے میں دوسری بات یہ ہے کہ وہ نندہ خاندان کا ناجائز لڑکا تھا اور اس کی ماں کے نام سے موریہ خاندان کا نام پڑا بی ایس ڈاہیا کا کہنا ہے کہ یہ تمام روایات بے بنیاد ہیں اور ان میں کوئی حقیقت نہیں یہ تمام داستانیں بھی فرضی ہیں کہ موریا خاندان کا مور سے کوئی تعلق تھا اور نہ مور ان کی خاندانی یا پسندیدہ علامت ہے پران بھی موریا حکمرانوں کے بارے میں کسی قسم کی معلومات فراہم نہیں کرتی مدارکش سنسکرت کے ڈرامانگار نگار وشاک دت نے موریاؤں کو انہیں شودر ورشل اور کمینہ کہہ کر حکارت کے ساتھ ان کا تذکرہ کیا ہے اور خود چندر گپت کو کلاہل یعنی مجہول الاصل کہا ہے جبکہ یوگ پران نے انہیں بے دین بظاہر دین دار کہا ہے وشنو پران کہتا ہے نندا کی نسل کے خاتمے کے بعد موریا قبض ہو جائیں گے اور انہیں شودر کہا ہے مارکنڈیا پران میں انہیں اسور کہا گیا ہے ہم یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ اس نفرت کا سبب کیا ہے اس جانبے کے اشارہ ہے کہ معاشرے کے بارے میں بالعموم اور برہمنی رسوم کے بارے میں بالخصوص موریاؤں کا رویہ کیا ہے موریاؤں نے تمام برہمنی رسومات ختم کر دی تھی انہوں نے رسمی طور پر برہمنی مذہب کی مخالفت کی اور اس کے برعکس انہوں نے بیواؤں کی شادی کی حمایت کی اس کی وجہ واضح ہے کہ موریا غیر ملکی تھے اس لیے وہ برہمنوں کی بالادستی کو نہیں مانتے تھے وہ ہندو مذہب کی روایتی سماجی مذہبی اور سیاسی نظریات کی مخالفت کرتے اور وہ ذات پات کو بھی نہیں مانتے تھے چندر گپت موریہ چندر گپت موریہ سے تاریخ ہند کا ایک نیا دور شروع ہوا جو شمالی ہند کے اتحاد اور ہندو تمدن کی نشو نما نظام حکومت کی توسیع اور برہم نیت کے اثر و رسوخ کے لحاظ سے خاص اہمیت کا حامل ہے یہ پہلا حکمران ہے جس نے شمالی ہند کی تمام ریاستوں کو زیر کر کے ایک متحدہ حکومت کی بنیاد رکھی اور اپنی مملکت کو خلیج بنگال سے لے کر بحیرہ عرب تک وسیع کیا اس نے اپنے چوبیس سالہ تین سو بائیس سے دو سو اٹھانوے قبل مسیح تک میں بڑی بڑی جنگیں لڑیں جس میں سب سے اہم جنگ سکندر کے سالار سلیوکس یا سلیوسس سے لڑی جین روایات کے مطابق چندر گپت نے آخری زمانے میں جین مت قبول کر لیا تھا اور اس نے تخت سے دستبردار ہو کر حکومت اپنے بیٹے بندو سار کو سونپ دی تھی مگر دوسری روایات سے اس کی تصدیق نہیں ہوتی تعلیم و تربیت سے فارغ ہو کر چندر گپت موریہ مگد کے آخری نندہ راجہ کی فوج میں کسی اعلیٰ عہدے پر فائز ہو گیا لیکن کچھ ہی عرصے بعد کسی بات پر راجہ اس سے ناراض ہو گیا اور اس نے نہ صرف اسے اس کے عہدے سے برطرف کر دیا بلکہ اسے اپنی ریاست سے بھی نکال دیا جلاوطنی کے ایام میں وہ واپسی ٹیکس لا گیا اسی دوران سکندر اعظم نے ہندوستان پر حملہ کر دیا اور وہ ٹیکس لا آیا مورخین لکھتے ہیں کہ چندر گپت موریہ نے سکندر سے ملاقات کی اور اسے ریاست مگد پر حملے کی ترغیب دی لاتینی مورخ جسٹن جس نے چندر گپت کو سنڈراکوٹس کہا ہے لکھتا ہے کہ سکندر نے چندر گپت کی بے باکانہ تقریر سن کر اس کے قتل کا حکم دے دیا مگر قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا اس لیے وہ بچ نکلا اور کچھ عرصے کے لیے روپوش ہو گیا پھر جیسے اسکندر کی موت کی خبر ہندوستان پہنچی چندر گپت موریہ اپنے وطن سے غیر ملکی حکومت کو جسے کوٹلیا نے اپنی کتاب ارتھ شاستر میں بدترین بدیق قرار دیا ہے کو ختم کرنے کے لیے ایک بار پھر منظر عام پر آیا اس نے پنجاب کے جنگجو قبائل کی ایک عوامی فوج تیار کی اور پنجاب کے غیر ملکی حکمرانوں پر حملہ آور ہوا تھوڑے ہی دنوں میں وہ پنجاب کو غیر ملکی یونانیوں سے آزاد کرانے میں کامیاب ہو گیا پنجاب میں کامیابی حاصل کر کے اس کا حوصلہ اتنا بلند ہو گیا کہ اس نے مشرق میں واقع ریاست مگد پر چڑھائی کر دی مگد کا آخری نندہ حکمران اپنے مظالم اور ٹیکس کی وصولی میں سختی کی وجہ سے اپنی عوام میں مقبولیت کھو چکا تھا اس لیے چندر گپت اور اس کے مشیر چانکیا کی معمولی کوشش اور عظیم انقلابی جنگ مغد سے نندا خاندان کی حکومت تین سو بائیس قبل مسیح میں ختم ہو گئی اور چندر گپت موریہ نے تین سو اکیس قبل مسیح میں تخت نشین ہو کر موریہ سلطنت کی بنیاد رکھی مغد میں تخت نشین ہونے کے بعد چندر گپت موریہ نے بہت جلد اپنی سلطنت کو جنوب میں دریائے نربدہ تک اور مشرق میں خلیج بنگال اور مغرب میں بحیرہ عرب تک وسیع کر لیا لیکن بدقسمتی سے ماخذ دستیاب نہ ہونے کی وجہ سے اس بات کا سراغ نہیں ملتا کہ چندر گپت نے اپنی سلطنت کو کیسے اتنا وسیع کیا البتہ صرف یہ پتہ چلتا ہے کہ چونکہ مغد کو ہندوستان میں ایک نمایاں حیثیت حاصل تھی اس لیے ایسی ریاست پر قبضے کے بعد اس کے تمام تر وسائل اور عسکری قوت چندر گپت کے تصرف میں آ گئی جس کا اس نے بھرپور فائدہ اٹھایا اور ہندوستان کے تمام تر حصوں پر بھی اپنی سلطنت قائم کرنے میں کامیاب ہو گیا بعض مرخین کہتے ہیں کہ ہندوستان میں صرف ایک طاقتور ریاست کالنگا ہی اپنی آزادانہ حیثیت برقرار رکھ سکی مگر اسے بھی چندر گپت کے پوتے اشوک اعظم نے فتح کر کے موریہ سلطنت میں شامل کر لیا سکندر اعظم کی موت کے بعد سے اس کے جرنیلوں میں اقتدار کے لیے رسا کشی جاری تھی سلیوکس سکندری جرنیلوں میں قابل ترین تھا وہ بقیہ جرنیلوں پر غلب آیا اور شام بابل اور ایران پر قبضہ کر کے آہستہ آہستہ پورے مغربی ایشیا کا بادشاہ بن گیا تین سو پانچ قبل مسیح میں اس نے ہندوستان پر حملہ کے لیے دریائے سندھ عبور کر کے پنجاب میں داخل ہو گیا چندر گپت موریہ کا جب اس نئے یونانی حملے کی خبر ہوئی تو اس نے موریہ فواج کے ساتھ ریا سندھ کے مشرقی کنارے پر یونانی حملہ اوروں کو آ آروکا دونوں لشکروں میں ایک بے باکانہ جنگ لڑی گئی جس میں سلیوکس کو شکست فاش ہوئی اور دونوں فریقوں میں ایک سلغ معاہدہ ہوا جس کی روح سے سلیوکس نے گھندھار، کابل حرات اور مکران کے صوبے چندر گپت کے حوالے کیے اور اپنی ایک بیٹی بھی اسے بیاہ دی اس شادی کے موقع پر چندر گپت نے اپنے سسر کو پانچ سو ہاتھیوں کا تحفہ پیش کیا اس طرح اس شادی سے مغربی ایشیا اور ہندو مت کی سلطنتوں کے درمیان مضبوط سفارتی تعلقات قائم ہو گئے جس کی تصدیق تین سو دو قبل مسیح میں مہگا ستھنیس نامی یونانی سفیر کی مغد میں تعیناتی سے ہوتی ہے بعض مرخین کے نزدیک یہ سفیر تین سو چار میں مگد آیا تھا جس نے اس عہد کے حالات تفصیل سے کلم بند کیے ہیں میگا ستھیس نے ہندوستان میں قیام کے دوران یہاں کی تاریخ جغرافیے اور سیاسی سماجی اداروں کے متعلق اپنی کتاب میں بڑی تفصیل سے لکھا میگا ستھیس کی اس تصنیف کا نام انڈیکا تھا اس میں میگا ستھیس نے دو ذرائع سے معلومات اکٹھی کی تھیں ایک تو خود اس کے چشمدید شاہدات تھے اور دوسرے وہ جو اس نے لوگوں سے سنے تھے ان دونوں اقسام میں اس کے چشمدید بیانات بالکل صحیح جبکہ سنے سنائے مبالغے اور تخیل سے لبریز ہیں میگاستھیز کی یہ کتاب زمانے کی دست برد سے محفوظ نہ رہ سکی مگر دوسرے قدیم و رخین نے اس میں سے طویل اقتباسات اپنی تصانیف میں درج کیے ہیں جو آج ہم تک پہنچے ہیں ان قدیم و رخین میں پلوٹارک ایرین سٹرابو اور پلینی کے نام شامل ہیں ڈاکٹر موجمدار کے مطابق چندر گپت موریا کے ان شاندار کارناموں کے پیچھے چانکیا جیسے عظیم ہندوستانی دانشمند کا ہاتھ تھا جیسا کہ پہلے ذکر کیا گیا ہے کہ چانکیا نے ہی اس کی تعلیم و تربیت کی تھی اور اس نے اسے ہمیشہ صحیح مشاورت فرام کی چانکیا یا کوتلیہ کا اصل نام وشنو گپت تھا وہ حملہ اسکندر کے وقت ٹیکسلا یونیورسٹی میں معلم تھا جین روایات کے مطابق چانکیا ایک غریب آدمی تھا وہ آخری نندہ حکمران دھن نندہ کے عہد میں دولت کمانے کی غرض سے پاٹلی پترا گیا تھا وہ گھومتا ہوا ایک شاہی خیرات کر یعنی دانشالہ میں گھس گیا اور اندر جا کر نازم کی کرسی پر بیٹھ گیا جہاں سے اسے بادشاہ کے حکم پر بے عزت کر کے نکال دیا گیا اس بات سے اس کے دل میں بادشاہ کے خلاف کینہ پیدا ہو گیا اور اس نے موقع پاتے ہی بادشاہ کے ایک بیٹے کو اغوا کر کے قتل کر دیا اسی دوران اسے چندر گپت مل گیا اور وہ اسے لے کر واپس ٹیکس لا گیا جب چندر بادشاہ بنا تو کوٹلیا اس کا سیاسی مشیر مقرر ہوا کوٹلیا اپنے عہد کا بلند پایا سیاسی مفکر لائق عالم و سیاستدان تھا اسے داد سازی میں بھی سند کا درجہ حاصل تھا اس کا عظیم علمی کارنامہ اس کی تصنیف ارتشاستر شاستر ہے یہ حکومت کرنے کے فن پر سائنسی بنیادوں پر لکھی گئی کتاب ہے جو اس عہد کے علمی عروج کی نشاندہی کرتی ہے